Well, this is what you want to do. تمام حاضرین کا بہت شکریہ خصوصاً رسول اللہ ناصر صاحب ہمارے بہت مہربان ہیں تو وہ تشریف لائے ان کی تشریف آوری ہمارے لیے باعث افتخار ہے آپ پر ایک تھوڑا سا ایکسائٹ بیٹھے ہیں ڈاکٹر نواز قادر صاحب ہیں بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے کینی صاحب کو دیکھ رہے ہیں بیٹھے مرید خان صاحب بڑے لائق آدمی ہیں شیدی خان آصف بیٹھا ہوا ہے تو اور درشن بیٹھا ہوا ہے حسن صاحب بیٹھے ہوئے ہیں سجاد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں خصوصاً سجاد صاحب کی اب زیادہ تعریف جو ہے وہ ایسی ہو جائے گی لیکن حقیقت میں بنتی ضرور ہے انہیں کہ اتنا اچھا پروگرام انہوں نے ارینج کیا ہے اور خصوصاً یونیورسٹی کا جو ایک خاص پینل یہاں آیا ہوا ہے جو میوزک سے محبت کرتے ہیں ان کا بھی ہم میں ممنون ہوں تو خواتین حضرات بات کچھ یوں ہے بات یوں ہے یہ جو کلاسیکل موسیقی ہے یہ خاصوں کا کام ہے اور اس کی خوبصورتی یہی ہے کہ اسے رہنا بھی خاصوں کا چاہیے تو ہر چیز کے کوئی بھی کوئی تخلیقی عمل جب ہوتا ہے اس کے کچھ خاص اجزائے ترکیبی ہوتے ہیں یہ میوزک جو ہے یہ بھی بڑا سینسٹیو بڑا نازک وہ آرٹ ہوتا ہے جو محسوس آتی آرٹ ہو یہ سر نظر تو آتا نہیں ہے آپ اس کی آواز کی لہروں سے اس کی تصویریں بنتی ہیں اور یہ کام بھی ذہنی پڑھے لکھے کا کام ہے سننا بھی اور گانا بھی تو میری خوش نصیبی ہے کہ آج میں دیکھ کر اتنا خوش ہوں میرا دل اتنا بڑا ہو گیا کہ بھاول پور میں کلاسیکل موسیقی کو سننے کے لیے اتنی عمدہ شخصیات تشریف فرما میں آپ سب لوگوں کی اجازت سے چونکہ وقت کافی ہو چکا میں کوشش کرتا ہوں راگ باگیشری یہ کافی ٹھاٹھ کا راگ ہے مدم وادی اور کھر جس کا سمادی سر ہے راگ جو ہے بنیادی طور پر اس کے پھیلاؤ اس کا خاصا ہوتا ہے اس کی امپروائزیشن آپ سروں کی امپروائزیشن کیسے کرتے ہیں آواز سے اس کی تصویریں کیسے بناتے ہیں اس کا جو مجوزہ فارمیٹ ہوتا ہے آپ نے اس بیلٹ میں اس باؤنڈری میں رہ کر گانا ہوتا ہے تو گانا تو بڑے دور کی بات ہے تو ایسے کوشش دل کو سکون دینے کے لیے چونکہ اب عمر بھی اتنی ہو چکی ہے 62 سال کا ہو چکا ہوں تو بہرحال کوشش کرتا ہوں اور تمام سینئرز اور تمام سنجیدہ ذہن رکھنے والے لوگ جو میوزک سمجھتے ہیں جونیئر سے بھی جان کے ساتھ تہذیبی توازن ہوتا ہے کہ اس کو شروع کیسے ہوتا ہے Yeah.
Rena,
Oh.
Thank you.
صرف پانچ منٹ اور ایک شکل پیش کرنا چاہتا ہوں کیونکہ بہت سمجھنے والے لوگ بیٹھے ہوئے تو آپ نے لے کے کمبینیشن دیکھنے کے لے سے کیسے کھیلا جا سکتا ہے Thank you.
Dhirdana, dhirdana, mere dhirdana, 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 dhir
Pasa, pasa, pasa,